अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, हॉरर उर्दू पॉइंट के साथ मैं हाजिर हूँ। चलिए सुनते हैं आगे नागिन में क्या हुआ। कमरे में कल की तरह अंधेरा ही था, लेकिन राजू को यकीन था कि डबल बेड पर फरजाना के सिवा कोई और हो नहीं सकता। सोने से पहले आखिरी लम्हात में इसने इसको देखा था। राजू सोफे पर उठकर बैठ गया। पानी की तलाश में निगाह दौड़ाई तो इसे एक थर्मास नजर आया, साथ ही गिलास भी पड़ा था। ये पानी ही था। पानी पीने के बाद इसने सिगरेट सुलगा लिया, क्योंकि अब इसके जहन में ख्यालात का हजूम रक्स करने लगा था कि बहनें कहाँ हैं, क्या यहाँ से भागने की कोशिश मुनासिब रहेगी। और फिर एक ख्याल से इसके रगो रुपये में मस्ती के शरारे भरने लगे कि कल तो मैं जकड़ा हुआ था, लेकिन आज बिल्कुल आज़ाद हूँ और फरजाना बेड पर मौजूद है। ये ख्याल आते ही वो आहिस्तगी से बेड के करीब हुआ। फरजाना रेशमी नाइटी में डबल बेड पर बेफिक्र सो रही थी। जुआ साल लड़की की कमरे में मौजूदगी, इंतहाई शफ़क़त, सुकूत और तन्हाई के ख्याल से राजू पर अजीब खुमारी छाने लगी और वो आहिस्ता सा बेड के करीब होता चला गया। अब इसकी आंखें अंधेरे से आशना हो चुकी थी, लेकिन फिर अचानक उसे अपनी औकात और फरजाना की हैसियत का ख्याल आ गया। हमारे अहकामात पर सर झुकाने के बदले जिस ऐश और कैश का मैंने जिक्र किया था, इस ऐश की पहली किस्त तुम वसूल कर सकते हो। ये कहते हुए फरजाना राजू का हाथ थामकर उंगलियों में डालकर बैठ गई तो राजू के 14 तबक रोशन होने लगे। इसका तनफ्फस माइल बार ऊंच हो गया। राजू, फरजाना की कड़कड़ाती हुई आवाज़ सुनकर राजू ठुठक कर रुक गया। हटो एक तरफ। वो राजू को गिराकर शब ख्वाबी के लबादे को संभालती हुई सीधी बाथरूम में घुस गई और शावर लेने लगी। राजू सोफे पर हक्का बक्का सरासीमा सत्ते के आलम में बैठा था। शकुंतला इस बूढ़े के हिसाब की दाद दिए बगैर न रह सकी, जिसने शकुंतला जैसी ताकत का खोज लगा लिया था। लेकिन एक फिक्र शकुंतला को दामनगीर हुई कि जरूर ये बूढ़ा कल तक मजीद इनकशाफात भी करेगा। लेकिन असल जिस बात से वो परेशान थी वो ये थी कि कहीं वो शकुंतला तक ना पहुंच जाए, वरना एक नया सर पटोल शुरू हो जाएगा। और अगर बूढ़े के ताने बाने मजीद बेहतर ताकत रखने वालों से हुए तो शकुंतला के लिए परेशानियां खड़ी हो सकती हैं। वो तो वैसे भी बेखानमा थी, इसका ना तो कोई यार था ना मददगार, इसलिए परेशान होना फितरी था। बहरहाल जब तक कोई बात वाज़िया तौर पर सामने ना आती, इसकी परेशानी फजूल थी। ताहम एक बात तसली बख्श थी कि बूढ़े को इस बात का शायबा तक न गुजरा था कि शकुंतला इसके पास ही बैठी हुई थी। अलबत्ता शकुंतला ने सोचा कि जितनी जल्दी मुमकिन हो मुझे हुक्मदार से शादी कर लेनी चाहिए, ताकि सामने आकर नई दुनिया, नए ज़माने और नए माहौल में बाकायदा ज़िंदगी का आगाज़ कर सकूं। लेकिन इससे पहले, बल्कि सबसे पहले तो ज़रूरी था कि शकुंतला इंसानी खून हासिल कर सके, ताकि इसकी कसलमंदी दूर हो। आज रात इसने अपनी खूनी प्यास बुझाने का तहिया कर रखा था। वो सरे शाम ही हुक्मदार की छत से उतरी, जहाँ एक चारपाई पर इसका क्याम रहता था, और इस वक्त वो हुक्मदार के गांव से खासी दूर निकल आई थी। ये जगह शहर तो नहीं, अलबत्ता शहर से करीब जरूर थी। वो एक सड़क के बीचों बीच चल रही थी और इर्द गिर्द दरख्तों की कितारें थी। अंधेरा फलक से उतरकर धरती के सीने से लग रहा था। शकुंतला इन्हीं सोचों में गुम चली जा रही थी कि अचानक ही अगले मोड़ से तेज रोशनियां बरामद हुई। शकुंतला की आंखें चुंधिया उठी और फिर किसी गाड़ी के टायर पूरी कुव्वत से चरचराए। शकुंतला के लिए यह सूरत हाल बिल्कुल नहीं थी। इसे कुछ समझ न आई और वो गाड़ी से आ टकराई। तकलीफ का एहसास उभरा और फिर बस। कैसी तबीयत है बेटी? एक पुरवकार भारी मर्दाना आवाज सुनकर शकुंतला ने ऊपर देखा। वो अभी अभी होश में आई थी। मैं कहा हूं, तुम बिल्कुल महफूज जगह और हैरियत से हो। कुछ गलती तुम्हारी भी थी। तुम सड़क के बीचों बीच चल रही थी कि मेरी गाड़ी से टकरा गई। खैर, अल्लाह ने करम किया और बचत होगी। मामूली चोटें हैं। ये एक छोटी मोटी दाढ़ी वाला उदेड़ उम्र शख्स था। 6 सवा 6 फीट कद, अच्छी सेहत, सुर्ख सफ़ेद चेहरा, छोटी मूछें, चेहरा जमाना शनास और तजर्बों की आमाज का था। आप कौन हैं? शकुंतला ने पूछा। मुझे कर्नल बदरुल हसन कहते हैं, रिटायर हूँ। फिर उसने आवाज़ देने के अंदाज में किसी को बुलाया। खूबसूरत, अरे ओ खूबसूरत बिटिया, दूध ले आओ, बच्ची को होश आ गया है। आई पापा, एक सुरीली आवाज़ उभरी और फिर एक 20-22 साल सांवली लड़की दूध का गिलास थामे दरवाजे से अंदर दाखिल हुई। अस्सलाम वालेकुम, उसने आते ही शोही से शकुंतला को सलाम किया। जवाब में शकुंतला ने सिर्फ पलकों की झालरें उठाकर उससे देखा और मुझसे कुछ न बोली। क्या हाल है आपका? लड़की ने दूध का गिलास तपाई पर रखकर दायां हाथ आगे बढ़ाया तो शकुंतला भी जबरन मुस्कुराई और इससे हाथ मिलाया। खूबसूरत, आपका गुड नेम जानना चाहूंगी। खूबसूरत की बात सुनकर शकुंतला की आंखों में उलझन के आसार लम्हे भर को लहराए। फिर वो उसकी बात को समझ गई। शकुंतला शकुंतला होले से बोली, आप, अगर मैं गलती पर नहीं हूँ, आप नॉन मुस्लिम हैं? खूबसूरत शहादत उंगली अपने रुखसार पर रख कर सोचने के अंदाज में तिरछी नजरों से मुस्कुराते हुए उसे देख रही थी। शकुंतला, जिसके लिए हर जुबान हर लहजा अपना ही था, खूबसूरत की बात सुनकर थोड़ा सा चौंकी और फिर कहने लगी, हाँ, मेरा ताल्लुक हिंदू कम्युनिटी से है। कहाँ रहती हो बेटी? कर्नल बदरुल हसन शफकत से इसके सर पर हाथ फेर कर बोले। करीब ही, शकुंतला ने नामुकम्मल उलझा हुआ जवाब दिया। दरअसल इसका जहन तेजी से सोच रहा था कि इस सूरत हाल में मुझे क्या करना चाहिए। वो जानना चाहती थी कि ये कौन लोग हैं और मैं कहाँ हूँ। अगर फोन नंबर हो तो दे दें, आपके घर वालों को इत्तला कर दी जाए।
कर्नल बदरुल हसन की बात सुनकर एक लम्हे को शकुंतला की आंखों में फिर हैरत लहराई कि ये क्या कह रहे हैं, लेकिन फिर हस्बे मामूल उसके जहन में मकानकी अंदाज में टेलीफोन का तस्वर और उसके इस्तेमाल का तरीका फितरी तौर पर उभर आया। नहीं, फ़ोन नहीं है हमारे यहाँ। अच्छा, अभी तुम दोनों बातें करो, मैं थोड़ी देर बाद आकर तुम्हें गाड़ी में तुम्हारे घर छोड़ाऊंगा। कर्नल बदरुल हसन ये कहकर कमरे से निकल गए। अब शकुंतला के पास सिर्फ खूबसूरत रह गई थी। एक लम्हे में शकुंतला के जहन में उठा के इस गोल मटोल भरी भरी रस भरी जवानी के होंठ से प्यास बुझा लूं, लेकिन इस वक्त वो मारे हैरत के वाकई अमली तौर पर उछल पड़ी जब खूबसूरत को इसने पहले हल्का सा चौंकते और फिर ये कहते सुना कि खून का बंदोबस्त मौजूद है शकुंतला, मैं अभी लाई। खूबसूरत की बात सुनकर शकुंतला हैरत ज़दा रह गई थी और फिर थोड़ी देर बाद खूबसूरत एक जग में सुरख सुरख खून लेकर आ गई। 2 गिलासों में इसने डाला। गिलासों में गिलासों में स्ट्रॉ भी थी और फिर एक गिलास से वो खुद भी सिप करने लगी, जबकि शकुंतला कभी खून से भरे गिलास और कभी खूबसूरत को देख रही थी जो इसी तरफ मुतवज्जा थी। दिमाग पर ज्यादा जोर देने से इंसान डिप्रेशन का शिकार हो जाता है। आदम और हसीना, जल्दी से पी लो, पापा आ गए तो मुश्किल हो जाएगी। तुम कौन हो? शकुंतला गिलास तपाई पर रखकर चौंकते और मजबूत लहजे में बोली, मुझे अपनी फ्रेंड ही समझो। जो कुछ भी हूँ, मेरे पापा और माशरे को इसका कतई इल्म नहीं है। रात को तुम यहीं रह जाओ, फिर मैं तुम्हें पूरी कहानी सुनाऊंगी। डरने की कोई बात नहीं, खूबसूरत ने बाएं आंख खोले से दबाकर कहा। खैर, शकुंतला इत्मीनान से बालों को झटक कर पीछे करके ग्लास होंठों से लगाते हुए बोली, डर तो मेरे से भी डरता है, अलबत्ता मैं हैरान जरूर हुई हूँ। ये कहते हुए इसने स्ट्रॉ ग्लास से निकाल कर टेबल पर रख दिया और गटागट खून पी गई। बहुत ठंडा और फरत बख्श है। शकुंतला मुस्कुराई। एक फ्रिज मैंने खुफिया तौर पर रखा हुआ है जिसमें इंसानी खून और गोश्त रखती हूँ, किसी को इसका इल्म नहीं। बड़ी बात है। शकुंतला भवें अचका और होंठ सकेट कर मुस्कुराते हुए बोली, मैं अभी तन्हाई से बोरियत महसूस कर रही हूँ, अब तुम मिल गई हो तो खूब गुजरेगी। अभी खूबसूरत की बात जारी थी कि कॉल बेल बजने की आवाज़ सुनाई थी। पापा आ गए। खूबसूरत जल्दी से बर्तन से बैठने लगी। इतनी देर में मुलाजमा ने शायद जाकर गेट खोल दिया। थोड़ी देर बाद कर्नल बदरुल हसन आ गए। हाँ भाई, खूब बातें हो रही हैं। वो एक सोफे पर धंसते हुए दोनों से मुखातिब हुए। जी अंकल, शकुंतला होले से बोली। अगर तकलीफ ज्यादा ना हो तो चलो गाड़ी में तुम्हें घर छोड़ाऊं। घर? शकुंतला अदाकारी से फीकी हंसी हंसते हुए बोली, मेरा तो कोई घर ही नहीं। घर नहीं? बदरुल हसन हैरानगी से बोले, ये बहुत दुखी हैं पापा, इसने मुझे बताया है। अभी ये तकलीफ में भी हैं और अपनी कहानी मुझे सुना भी चुकी हैं। मेरा ख्याल है हम इसे आराम करने दें। मैं आपको इसका सारा माजरा सुना देती हूँ, खूबसूरत बात बनाते हुए बोली। ठीक ठीक, अच्छा तो शकुंतला बेटा तुम आराम करो, सुबह तुम्हारे बारे में सोचेंगे, हम फिर चलते हैं। बदरुल हसन खूबसूरत के शाने पर चलने के अंदाज में हाथ रखकर बोले तो शकुंतला तेज से बोली, अंकल खूबसूरत को मेरे ही पास रहने दे, अकेली बोर हो जाऊंगी। ठीक है खूबसूरत, तुम इसका ख्याल रखो, मैं लाइब्रेरी में हूँ, कोई फ़ोन या मिलने वाला आए। ये कहकर कर्नल बदरुल हसन दरवाजे से निकल गए। हाँ भाई खूबसूरत, वैसे बड़ा अजीब खुशगवार सा नाम है तुम्हारा। अब बताओ तुम कौन हो और आम लोगों की तरह रहती हो मगर मुझ जैसी? ये एक लंबी दास्तान है शकुंतला। मैंने जब होश संभाला तो मैं बिल्कुल नॉर्मल थी, सिवाय इसके कि खाने में मुझे सब्जियां और दालें बिल्कुल अच्छी नहीं लगती थी। अलबत्ता गोश्त की मैं बड़ी दीवानी थी। गोश्त मुझे बेहद लजीज लगता है। जब कभी घर में गोश्त या कीमा ना पकता मैं सारा घर सर पर उठा लेती। मेरी वजह से मम्मी और पापा हर वक्त फ्रिज में मुर्गी मछली गोश्त और कीमा रखते, लेकिन मुझे गोश्त की इतनी शदीद तलब होती कि मैं बाज़ औक़ात चोरी छुपे फ्रिज में से कच्चा गोश्त ही निकाल कर खाना शुरू कर देती और आहिस्ता आहिस्ता कच्चा गोश्त खाने की मेरी आदत पुख्ता होती चली गई। लेकिन ये काम मैं नहायत राजदारी से करती, सिवाय मेरी ज़ात के और कोई इसमें इन्वॉल्व नहीं था। ये इन दिनों की बात है जब मैं छठी क्लास में पढ़ती थी। मेरा कमरा शुरू से अलग था। मताले का भी मुझे जुनून की हद तक शौक था। मैं शाम को लाइब्रेरी से कोई किताब लेती और अपने कमरे में लेटकर पढ़ते पढ़ते सो जाती। इस दिन मैं लाइब्रेरी में किताब लेने गई तो देखा कि पापा भी वहीं थे और एक अलमारी जिसे हर वक्त ताला लगा रहता था खोलकर इसमें से कोई किताब तलाश कर रहे थे। मैं भी इनके पास जाकर खड़ी हो गई। इस अलमारी में बड़ी बड़ी रंगीन तस्वीर से मुज़य्यन एक पुरानी और बसीदा किताब थी। मुझे अपने पास पाकर पापा थोड़ा चौंके, फिर उन्होंने तेजी से अलमारी के पट बंद करना चाहे, लेकिन मैं देखने की जिद कर बैठी। हासी पसो पेश के बाद उन्होंने मुझे अलमारी की किताबें देखने की इजाज़त इस तनबीह के साथ दे दी कि कोई किताब निकालनी नहीं, बस देखकर अंदर ही रख देनी है। इस बात की उन्होंने कोई तोजी पेश नहीं की, जिससे मेरे दिल में किताबों को बगौर देखने की उमंग जड़ पकड़ती ही चली गई। मैंने किताबें देखने में दानिस्ता देर लगाई, जिससे उकताकर पापा की जैसे ही तवज्जो इधर उधर हुई, मैंने पापा की नज़र बचाकर एक बड़ी और मोटी किताब निकालकर एक तरफ छुपा दी और फिर मौका देखते ही उसे अपने कमरे में ले आई। बस शकुंतला, इस रात से मेरी जिंदगी का एक नया दौर शुरू हुआ। खूबसूरत बात करते हुए रुक गई और किसी नादीदा नुक्ते को मरकज़े निगाह बनाकर सोचों में गुम हो गई। फिर शकुंतला ने उसे टोका दिया, असल बात तो आकर रुक गई हो तो बताओ ना, इस रात क्या हुआ? इस रात खूबसूरत हिचकी लेकर सिसक पड़ी। इस रात खूबसूरत की आवाज़ भरा गई और फिर खूबसूरत
اور پھر خوبصورت شکنتلا کے شانے پر سر رکھ کر بلک بلک کر رونے لگی۔ راجو کا خیال درست ثابت ہوا۔ اسے رات کا بقیہ حصہ غسلانے کے نم آلود فرش پر دیوار سے ٹیک لگا کر ہی گزارنا پڑا، جہاں پتہ نہیں سے کب نیند آئی، لیکن جب اٹھا تو دروازہ کھلنے کی آواز سے ہی اٹھا تھا۔ دروازہ کھولنے والی نومر ملازمہ جمیلہ ہی تھی، جو آج صاف ستھرے لباس میں گت کیے ہوئے تھی۔ اس کے ہونٹوں پر مسکان اور حسب استاد میک اپ بھی کیے ہوئے تھی۔ راجو اٹھا اور ہارے ہوئے جواری کی طرح سار نہڑائے صوفے پر آ کر لیٹ گیا۔ فرزانہ ٹراؤزر اور شرٹ میں ملبوس ناشتہ کر رہی تھی۔ گھڑی 11:30 بجا رہی تھی۔ جمیلہ نے پہلے پانی کا گلاس اور پھر ٹوسٹ اور چائے لا کر اس کے پاس ٹرے صوفے پر ہی رکھ دی۔ راجو ایک بار پھر اٹھ کر واپس باتھ روم میں گیا اور منہ ہاتھ اور کلی کر کے واپس آ گیا۔ ناشتہ کرنے لگا۔ فرزانہ نے اب تک کسی سے کوئی بات نہ کی تھی۔ یہ عجیب لڑکی ہے، پل میں ماشا پل میں تولا، راجو ناشتہ کرتے ہوئے سوچ رہا تھا۔ ناشتہ کرنے کے بعد فرزانہ پوری طرح راجو کی طرف متوجہ ہو گئی۔ راجو بھی اب اس کے رویے کا عادی ہو چکا تھا۔ اس نے سوچا کہ آج موقع ہے، کھل کر بات کر لوں۔ فرزانہ، آج مجھے بتا ہی دو کہ مجھے کس کام کے لیے ہائر کیا گیا ہے۔ آج 1 مہینہ ہو گیا ہے، میں ذہنی طور پر بہت پریشان ہوں۔ اب تو کل رات سے میری دونوں بہنیں بھی تم پتہ نہیں کس حال میں کہاں رکھی ہوئی ہیں۔ مجھے اب اس اذیت سے نجات دلا دو فرزانہ، راجو لجاتے ہوئے کہہ رہا تھا، اور فرزانہ زیر لب مس کر رہی تھی اور فاتحانہ انداز سے راجو کے سراپے کا جائزہ لینے میں مصروف تھی کہ اچانک دھاڑ سے دروازہ کھلا اور شاہ زمان اندر آیا، جس نے کل شام کرسی پر بندھے راجو کے چرمی بند کھولے تھے، اور راجو کے ساتھ فرزانہ بھی تیز سے کھڑی ہو گئی اور حشمگی نظروں سے شاہ زمان کو دیکھنے لگی۔ میڈم، شاہ زمان کا چہرہ دھواں دھواں ہو رہا تھا۔ کہو، فرزانہ تیز سے بولی۔ کھانا دینے کے بعد بھولا دروازہ بند کرنا بھول گیا تھا، جس کی وجہ سے سمینہ اور آشی بھاگ گئی ہیں۔ واٹ؟ فرزانہ دھاڑ کر کھڑی ہو گئی اور تیزی سے شاہ زمان کو پرے کرتی ہوئی باہر کو لپکی۔ راجو بھی اس کے پیچھے پیچھے باہر نکل آیا۔ فرزانہ جنگلے کے پاس آ کر ایک لمحے کو رکی اور پھر بھاگم بھاگ سیڑھیاں اترتی چلی گئی۔ سامنے ہی روش پر چند کرہت چہرے کھڑے تھے۔ ان کے چہروں پر بھی ہوائیاں اڑ رہی تھیں کہ اسی لمحے کوٹھی کا مین گیٹ کھلا اور ایک لینڈ کروز تیز سے اندر داخل ہوئی اور روش پر آ کر کھڑی ہو گئی۔ اس کے پیچھے دروازے تیز سے کھلے اور دو جین کی پٹیوں والے جرائم پیشہ لڑکے برآمد ہوئے۔ ساتھ ہی نسوانی چیخوں کی آوازیں آئیں اور گاڑی سے نکلنے والوں نے بالوں سے پکڑ کر 2 نوجوان لڑکیوں کو گھسیٹنے کے انداز میں گاڑی سے اتارا، جنہیں دیکھ کر فرزانہ کے مرمری ہونٹ زہریلی مسکراہٹ سے سج گئے۔ ان کو وہیں لے چلو، میں آتی ہوں۔ فرزانہ کا حکم پا کر حکم کے غلام لڑکیوں کو بے دردی سے بالوں سے گھسیٹتے ہوئے لے گئے۔ دونوں کی چیخیں بڑی مظلومانہ تھیں، جنہیں سن کر راجو دہل گیا، لیکن فرزانہ کے لبوں پر مسلسل مسکراہٹ رینگ رہی تھی، اور فرزانہ نے راجو کا ہاتھ پکڑا اور بولی، آؤ آج تمہیں اپنا ایک نیا روپ بھی دکھاؤں اور تمہیں ہائر کرنے کا مطلب بھی سمجھاؤں۔ کوٹھی کے گراؤنڈ فلور پر کئی کمروں سے گزرتی ہوئی فرزانہ ایک ایسے کمرے میں راجو کو لے آئی جو دوسرے کمروں کے درمیان اور ساؤنڈ پروف تھا۔ کمرہ بڑا اور مستطیل تھا، 7-8 مستنڈے دیواروں کے ساتھ کھڑے تھے، اور وسط میں سمینہ اور آشی، وہی دونوں لڑکیاں جو بھاگی تھی، گرے ہوئے انداز میں پڑی ہوئی سسک رہی تھی۔ میرا خیال تھا کہ تم باتوں سے مان جاؤ گی، مگر لگتا ہے کہ لاتوں کی بھوت ہو تم دونوں۔ فرزانہ کمر پر ہاتھ رکھ کر بولی، یہ کام ہم سے نہیں ہو سکتا۔ ایک لڑکی نے ہاتھ جوڑ دیے۔ اچھا، فرزانہ طنزیہ لہجے میں بولی۔ پلاسٹک پائپ، اس نے ایک شخص کی طرف ہاتھ کر کے تہمکانہ کہا تو فوراً ہی کہیں سے اٹھ کر اس نے ایک 3 فٹ لمبا سفید پلاسٹک کا پائپ فرزانہ کی طرف بڑھا دیا۔ تم سب لوگ باہر چلے جاؤ، اور سب لوگ حرامہ باہر چلے گئے۔ اب فرزانہ نے پائپ دائیں ہاتھ میں پکڑا اور لہرا کر ایک لڑکی کے شانے پر مارا، جس سے وہ بلبلا کر رہ گئی۔ دوسری بار فرزانہ نے پائپ دوسری لڑکی کو مارا اور پھر ایک تسلسل سے انہیں پلاسٹک پائپ سے پیٹنے لگی۔ ان کی دلخراش چیخوں اور منتوں نے راجو کو دل دہلا دیا۔ فرزانہ انہیں شاید معاف کرنے کے موڈ میں نہ تھی۔ 10 منٹ تک مسلسل پٹائی سے لڑکیوں کی حالت غیر ہو گئی اور وہ خراش چہروں بازوں کے ساتھ روتی چلاتی فرش چاٹنے لگی۔ تو فرزانہ نے ہکارہ سے ایک لڑکی کو زور سے ٹھڈا مارا اور پائپ ہاتھ میں پکڑے ہوئے باہر نکل گئی۔ راجو بھی اس کا ساتھ دینے پر مجبور تھا۔ کمرے میں آتے ہی فرزانہ دھپ سے بیڈ پر بیٹھ گئی اور پائپ ایک طرف پھینک کر جمیلہ جو ابھی تک کمرے میں تھی اسے کہنے لگی، اے سی تیز کر دو، اور پھر اپنا تنفس بحال کرتے کرتے ایک بیل بجائی تو شاہ زمان حاضر ہو گیا۔ بھولے کو بھیجو۔ راجو ایک طرف کھڑا سب تماشا دیکھ رہا تھا۔ اسے بغیر اجازت صوفے پر بیٹھنے کی ہمت نہ رہی تھی۔ وہ فرزانہ سے ڈر محسوس کرنے لگا تھا۔ بھولا ایک 40-45 سالہ کمزور سا شخص تھا۔ وہ ہاتھ جوڑے تھوڑی سے لگائے سر تپا کانپ رہا تھا اور اس کے چہرے پر ہوائیاں منتشر تھیں۔ شاید سزا کے خوف سے اس کی یہ حالت ہو رہی ہے۔ اس کے آدھے زیادہ بال اور مونچھیں سفید تھیں، کمزور اور منحنی سانولی رنگت، کوئی پرانا خدمت گار لگتا تھا۔ کتنا عرصہ تجھے ہو گیا ہے آچی گروپ کے ساتھ؟ فرزانہ پرسرار ٹھہرے ہوئے لہجے میں اس سے مخاطب تھی۔ سرکار 20 برس ہو گیا نمک کھاتے ہوئے۔ فرزانہ کھڑی ہو کر پتلون کی جیبوں میں انگوٹھے اٹس کر اس کی طرف آتے ہوئے بولی، اس کا مطلب یہ ہے کہ میری پیدائش سے پہلے کہ ہمارے ٹکڑے کھا رہے ہو؟
کیا تمہیں پتا نہیں غفلت کی یہاں کیا سزا ہے راجو؟ فرزانہ نے بائیں ہاتھ نکال کر پھیلایا۔ پائپ پکڑاؤ۔ راجو فوری حرکت میں آیا اور ایک طرف پڑا پائپ فرزانہ کو تھما دیا، جسے وہ ہولے ہولے ہلاتے ہوئے کینہ توز نظروں سے بھولے کو گھورنے لگی اور پھر کہنے لگی، ہاتھ نیچے کر لو۔ اس شخص نے فوری ہاتھ نیچے کر لیا اور سیدھا کھڑا ہو گیا، لیکن کپکپاہٹ جاری تھی۔ پٹاخ کی آواز گونجی اور فرزانہ نے پائپ اس کمزور شخص کے منہ پر دے مارا اور پھر دوبارہ گھمایا اور چہرے کے دوسری طرف مارا، لیکن اس شخص نے سختی سے ہونٹ بھینچ لیا اور کوئی آواز نہ نکالی۔ شاید یہاں ایسی سزائیں اکثر ملتی ہوں گی۔ 4-6 پائپ پڑنے سے بھولے کا چہرہ نیلا ہو کر سوچنے لگا۔ فوراً مرغا بن جاؤ۔ فرزانہ سزا سنا کر صوفے پر آ کر بیٹھ گئی تو راجو نے دیکھا کہ بھولا کسی روبوٹ کی طرح جھکا اور ٹانگوں کے نیچے سے ہاتھ نکال کر، کان پکڑ کر اور ہاتھ اور پاؤں جوڑ کر مرغا بن گیا۔ جمیلہ فرزانہ ٹیبل سے انگلش میگزین اٹھا اور ٹانگ پر ٹانگ رکھ کر اس کی برگردانی کرتے ہوئے گویا ہوئی۔ جی میڈم۔ فرزانہ نے ٹیبل سے انگلش میگزین اٹھایا اور ٹانگ پر ٹانگ رکھ اس کی برگردانی کرنے لگی۔ جمیلہ۔ جی میڈم۔ کارپٹ پر بیٹھی 12-13 سالہ ملازمہ لڑکی ایک دم کھڑی ہو کر سپاٹ لہجے میں بولی، بھولے کے کانوں میں روئی ٹھونس کر اس کی آنکھوں پر پٹی باندھ دو۔ فرزانہ نے اسے حکم دیا تو فوراً ہی ایک دراز سے روئی ٹیپ اور کالے رنگ کی پٹی نکال کر بھولے کی طرف چلی گئی جو مرغا بنا ہوا تھا۔ جمیلہ نے جھک کر اس کے کانوں میں اپنی انگلیوں سے اچھی خاصی روئی ٹھونس دی اور اوپر اچھی طرح سلوشن ٹیپ چپکا دی۔ اس کام سے فارغ ہو کر اس نے کالے رنگ کی لمبی چوڑی پٹی کو بھولے کی آنکھوں پر رکھ کر سر کے 2-3 بل دے کر باندھ دیا۔ اس کام سے وہ فارغ ہوئی ہی تھی کہ فرزانہ نے پائپ اس کو دیا اور ساتھ ہی انگلیوں سے 4 کا اشارہ کیا تو جمیلہ سپاٹ انداز سے بھولے کے پاس گئی اور اس کی پشت پر 4 دفعہ زور زور سے پائپ مارا، جس سے وہ سسکنے اور مزید لرزنے لگا، اور پھر جمیلہ فرزانہ کا اشارہ پا کر کمرے سے چلی گئی۔ راجو اپنی جگہ پر ساکت و سلامت کھڑا ہولے ہولے کانپ رہا تھا۔ وہ سمجھ گیا کہ وہ کسی ایسے گروپ میں آن پھنسا ہے جہاں معمولی غلطیوں پر بھی ایسی سزا دی جاتی ہے، اور فرزانہ انچارج ہی نظر آتی تھی کیونکہ سمیہ یعنی اس کی ممی تو پتہ نہیں کہاں غائب ہو گئی تھی۔ راجو، میرا خیال ہے کہ اب تم بہت کچھ سمجھ چکے ہوگے۔ فرزانہ سیدھی ہو کر ٹانگیں سامنے شیشے کی ٹیبل پر رکھ کر بولی، تم اس وقت جس جگہ کھڑے ہو یہ آتشی گروپ کا محض ایک ٹھکانہ ہے۔ اس ٹھکانے کی انچارج میری ماما ہے، لیکن ان کی غیر موجودگی میں ہی سب کچھ کرتی ہوں۔ ہمارا گروپ 2 کام کرتا ہے۔ نمبر 1، بڑے بڑے لوگوں کو عیاشی کے لیے لڑکیاں سپلائی کرتا ہے تاکہ ان سے رقم اور اہم ملکی راز حاصل کر کے سرحد پار پہنچائے جائیں۔ نمبر 2، ابلیس کے پیروکاروں کی تعداد میں اضافہ کرنا۔ یہ کہہ کر فرزانہ خاموش لیکن بغور انداز سے راجو کے تاثرات کا جائزہ لینے لگی، جس کا چہرہ اس کے دل کی مد و جزر کیفیات کا آئینہ بنا ہوا تھا۔ آپ لوگ تو جادو بھی جانتے ہیں نا؟ میں نہیں، صرف بابا طاحوت جانتے ہیں۔ لیکن پہلے دن جب آپ مجھے گھر چھوڑنے گئی تھی تو آپ گاڑی سمیت ایک دم غائب ہو گئی تھی۔ راجو اچھمبے سے بولا۔ ہاں، فرزانہ بال ہاتھ سے کانوں کو پیچھے کر کے مسکرائی۔ وہ بھی بابا طاحوت کا کمال تھا، اسے نظر بندی کہتے ہیں۔ کوئی چیز سامنے ہونے کے باوجود بندے کو نظر نہیں آتی۔ میرے لیے کیا حکم ہے؟ تم ہمارے رازوں سے واقف ہو چکے ہو، اب تمہارے پاس واپسی کا کوئی راستہ نہیں، اس لیے تمہاری بہنوں کو بھی اغوا کر لیا گیا ہے۔ اغوا؟ راجو دھک سے رہ گیا۔ ہاں، اگر تم لوگ میرے اشاروں پر ناچو گے تو عیش بھری زندگی پاؤ گے، اگر انکار کرو گے تو تمہارا برا حشر کر دیا جائے گا۔ یہ کہتے ہوئے فرزانہ لاپرواہی کے انداز میں اپنی جگہ سے اٹھی اور پلاسٹر کے پائپ کو ایک دفعہ پھر ہاتھ میں تھام لیا اور مرغا بنے بھولے کے پاس جا کر اسے 4-5 دفعہ اس کی پیٹھ پر دھڑا دھڑ برسایا، جس سے وہ بیچارہ بری طرح بلبلا کر رہ گیا، اور فرزانہ دوبارہ اپنی جگہ پر آ کر بیٹھ گئی۔ بھولا اپنا منہ پھر سختی سے بھینچ کر پوری تابیداری سے مرغا بنا رہا۔ راجو کے دل و دماغ میں اب آندھیوں کے جھکڑ چلنے لگے تھے۔ وہ سمجھ گیا کہ مکمل طور پر اس گروپ میں پھنس چکے ہیں۔ انکار کی صورت میں بھیانک انجام مقدر بن جائے گا، اور اقرار کی صورت میں شکیلہ اور شمائلہ گناہ کی دلدل میں دھنس کر رہ جائیں گی، اور پھر یہ لوگ ابلیس کو ماننے والے ہیں اور آگ کی پوجا کرتے ہیں۔ کیا سوچے ہو راجو؟ تمہارے سوچنے کی مہلت ختم ہو چکی ہے۔ ہمیں کرنا کیا ہوگا؟ تمہیں غریب گھروں کی خوبصورت لڑکیاں پھنسانی ہوں گی، جبکہ شکیلہ اور شمائلہ کو امیر گھرانوں کے لڑکے پھنسانے ہوں گے، ابلیسی بنانے کے لیے۔ نہیں، راجو کے منہ سے غیر ارادی طور پر نکلا، اتنی چھوٹ تو ہم کسی کو دیتے نہیں، البتہ تمہیں میں یہ آخری رات دوں گی سوچنے کے لیے۔ صبح اٹھ کر تم سے صرف ایک لفظ سنوں گی، ہاں یا نہ۔ یہ کہتے ہوئے فرزانہ اٹھ کر کھڑی ہوئی اور بھولے کے نزدیک جا کر زور سے اسے ایک لات مار کر گرایا اور پھر کمرے سے باہر نکل گئی۔ لات کھا کر بھولا اٹھ کھڑا ہوا اور آہستگی سے اپنی آنکھوں سے پٹی اور کانوں سے روئی نکال کر باہر چل دیا۔ شاید وہ اس سزا کا تجربہ کار تھا، اسے پتا تھا کہ لات پڑنے کا مطلب چھٹی کرو ہوتا ہے۔ اب راجو کمرے میں تنہا تھا اور ایئر کنڈیشن چلنے کے باوجود اس کا جسم پسینے سے شرابور ہو رہا تھا۔ وہ اس لمحے کو کوس رہا تھا جب اس منحوس کوٹھی میں اس نے ایک قدم رکھا تھا۔ ابھی زیادہ دیر نہ گزری تھی کہ دروازہ کھلا اور 3 خطرناک حد تک خوبصورت نوجوان لڑکیاں ہیجان ہیز لباسوں اور خوشبوؤں میں لپٹی ہوئی اندر داخل ہو گئیں، جنہیں دیکھ کر راجو بکھلا کر کھڑا ہو گیا۔ اوہ ویری ہینڈسم، شانوں پر بال بکھیرے ایک لڑکی نے راجو کو دیکھتے ہی کہا اور اپنا ہاتھ ملانے کے لیے آگے بڑھا دیا۔ راجو کو کچھ سمجھ نہ آئی۔
ویری گریسفل۔ دوسری جوانی جو شارٹس میں ملبوس تھی راجو کے شانوں پر ہاتھ رکھ کر مہاتی ہوئی۔ اتنے میں تیسری لڑکی نے مائی سویٹ ہارٹ کہہ کر راجو کی پشت پر جا کر اپنی باہوں کو اس کی کمر میں حمائل کر دیا۔